السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو یوٹیوب چینل درود کی فضیلت. آج کا درود ہے پل صراط پر آسانی کے ساتھ گزرنے کے لیے درود شریف. جو شخص کثرت سے یہ درود شریف پڑھے گا تو جب پل صراط پر سے گزرے گا تو اس کا چہرہ چودھویں کے چاند جیسا چمکتا ہوگا. تو درود شریف یہ ہے. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد حتى لا يبقى من صلاتك شيء. اللهم سلم على محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء. اللهم بارك على محمد حتى لا يبقى من برقاتك شيء. Please like, share and subscribe to our channel درود کی فضیلت.